نحمده ونستجد على رسول المشروع أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كرمنا بني آدم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عزت معاف پروفیسر محمد اقبال طاہر صاحب ریکٹر گفٹ یونیورسٹی تمام فیکلٹی ممبرس اسٹوڈینٹس لیڈیز اینڈ جینٹلمین السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے لیے بہت بڑا آنر ہے اور بڑے اعزاز کی بات ہے کہ اپنی کم علمی کم عملی کے باوجود مجھے گفٹ یونیورسٹی کے ہونہار ترین اور قابل فخر طلباء و طالبات سے مخاطب ہونے کا موقع ملا. اس کے لیے میں بالخصوص آنریبل ریکٹر صاحب کا بہت مشکور ہوں اور بہت ممنون ہوں کہ آپ نے مجھے اس کے لیے یاد کیا اور ٹائم دیا, اور آپ تمام اسٹوڈنٹس کا بھی, اپنے بھائیوں کا, اپنی بہنوں کا بھی مشکور ہوں کہ آپ میری ٹوٹی پھوٹی گزارشات کو سننے کے لیے اپنے قیمتی تعلیمی وقت کو نکال کے اس حال میں تشریف لائے. ابھی محترم اسٹیٹ سیکرٹری فرما رہے تھے کہ میں نے اپنے قیمتی وقت سے وقت دیا, ہرگز نہیں, بلکہ یہ کہنا زیادہ بہتر ہے کہ گفٹ یونیورسٹی میں آ کے اور آپ کے سامنے کھڑے ہو کے اور آپ سے مخاطب ہو کے میرا وقت قیمتی ہوا ہے. یہ وقت قیمتی ہے جو میں آپ سے مخاطب ہوں. اور آج کا جو موضوع ہے کہ دی ڈیکلائن آف سوسائٹی اینڈ آور ریسپانسبلٹیز, اس کے بہت سارے اسپیکٹس ہیں. اس کا پولیٹیکو سوشو اکنامک اسپیکٹ بھی ہے, اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے تناظرات بنتے ہیں کہ جن کے ساتھ اس کی ڈیبیٹ مکمل ہوتی ہے. سوال جب ہم کسی چیز کو کہتے ہیں تو سوال کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ چیز ایز اے ہول کلیپ کر گئی ہے, یا اپنی مجموعی حیثیت میں وہ چیز منتشر ہو گئی ہے. سوسائٹی کا زوال کہیں, کسی انسٹیٹیوشن کا زوال کہیں, کسی کمیونٹی کا زوال کہیں, کسی ملک کا زوال کہیں, کسی انڈسٹری کا زوال کہیں, تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ وہ مجموعی طور پہ اپنی بنیادوں سے وہ ہٹ گئی ہے اور اپنی بنیادوں سے وہ کلیپ کر رہی ہے. اور آج جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہماری سوسائٹی کا زوال ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری سوسائٹی کے تمام پہلوؤں کو دیمک چاٹ رہا ہے, ہماری سوسائٹی کے تمام پہلوؤں میں کوئی نہ کوئی خرابی وہ لازمی طور پر واقع ہو چکی ہے. اب اس مختصر وقت میں میرے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ میں اس کے پولیٹیکل سنیریو کو ڈسکس کروں, اس کے سوشو اکنامک سنیریو کو ڈسکس کروں, اور اس میں جو بنیادی چیز میری دانست میں آتی ہے وہ ہماری دو چیزیں ہیں جو بہت زیادہ خلفشار کا شکار ہیں اور جن میں زوال کی انتہا ہو چکی ہے, اور وہ بنیادی چیز ہماری ہے ہماری انسانیت کے تقاضے, وہ بنیادی چیز ہے ہماری آدمیت کے تقاضے, اور وہ بنیادی چیز ہے ہماری فردیت کے تقاضے. کہ آج سب سے بڑا خطرہ, آج سب سے بڑا ڈیمیج وہ انسانیت کا ہو رہا ہے. آپ اس کو کسی بھی اسپیکٹ سے دیکھ لیں, اور اللہ تعالی کی مخلوقات میں انسانیت سب سے اشرف مخلوق ہے, اور جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ کہہ کے پکارا
کہ وَلَقَدْ کَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے اولاد آدم کو بہت بڑی عزت عطا کی، بہت بڑی تکریم عطا کی، لیکن آج وہی اولاد آدم جسے اللہ تعالیٰ نے اتنی رفعتوں سے نوازا، آج وہ اپنے بدترین زوال سے دوچار ہے۔ اور یہ صرف آج سے نہیں ہے، آپ پیچھے چلے جائیے، آپ کسی بھی مفکر، کسی بھی مدبر کو لے لیجئے، اس کی بات میں آپ کو انسانیت کا وہ درد کوٹ کوٹ کے بھرا دکھائی دے گا کہ ہر دور میں یہ انسانیت پٹتی چلی آ رہی ہے۔ مثلا آپ رومی کو دیکھیے، رومی یہ کہتے ہیں کہ دی شیخ با چراغ ہمی گشت گرد شہر، کس دام و دد ملولم و انسان مارزوس، کہ میں نے ایک بزرگ کو دیکھا جو ہاتھوں میں چراغ پکڑے ہوئے شہر کا چکر لگا رہا تھا، تو میں نے کہا کہ آپ کیا کیا دیکھتے ہیں، کیا ڈھونڈتے ہیں؟ تو وہ بزرگ کہنے لگے، کس دام و دد ملولم، میں انسان نما درندوں اور انسان نما حیوانوں سے تنگ آ چکا ہوں، انسان مارزوس، میں کسی درد دل والے انسان کو تلاش کرنا چاہتا ہوں۔ آپ اسی طرح اس سے آگے آئیے، آپ حضرت سلطان باہو کے عہد کو دیکھیے، وہ یہ کہتے ہیں کہ نال کسنگی سنگ نہ کریے، کل نو لاج نہ لائیے ہوں، تم میں کدی تربوز نہیں ہوندے بھاویں توڑ مکے لے جائیے ہوں، کاواں دے بچے ہنس نہیں ہوندے بھاویں موتی چوک چگائیے ہوں، کوڑے خوں نہیں میٹھے ہوندے بھاویں سہ منا کھڑ پائیے ہوں۔ اور اسی طرح جب وہ کسی کے درد کا احاطہ کرتے ہیں، جب وہ انسانیت کے اس دکھتے ہوئے لہو کو دیکھتے ہیں، تو اس وقت وہ کہتے ہیں کہ درد مدان دیا آہیں کولوں، اسمان تھی تارے جڑدے ہوں، درد مدان دیا آہیں کولوں، پہاڑ پتھر دے کردے ہوں، درد مدان دیا آہیں کولوں، بھج ناگ زمین وچ وڑدے ہوں، کہ جب کوئی انسان دکھی ہوتا ہے تو اس کی آہ میں اتنا اثر ہوتا ہے کہ آسمان سے ستارے ٹوٹ کے گرتے ہیں، پتھر کے پہاڑ جڑنے لگ جاتے ہیں، اور بڑے بڑے اجدہا، بڑے بڑے ناگ، ایناکونڈاز، وہ بھاگ کے زمین میں اپنی بیلوں میں گھستے ہیں کہ اس آہ کا اثر ہم پہ نہ ہو جائے۔ آپ پھر اس کے بعد آئیے، آپ علامہ اقبال کے دور کو دیکھیے، اس میں انہوں نے ایک مختصر سے جملے میں ایک بات کہی کہ آدم کو ثبات کی طلب ہے، دستور حیات کی طلب ہے، کہ آج انسانیت ایک دستور حیات چاہتی ہے، آج انسانیت ثبات چاہتی ہے، آج انسانیت استحکام چاہتی ہے، آج انسانیت سٹیبلٹی چاہتی ہے۔ انسان صرف وہ نہیں ہے جو ایک ترقی یافتہ معاشرے میں رہتے ہیں، جو یونائٹڈ سٹیٹس میں رہتے ہیں، جو یورپ میں رہتے ہیں، جو اسکینڈینیویا میں رہتے ہیں، جو کسی اور ترقی پذیر ملک میں رہتے ہیں، انسان کانگو میں بھی رہتے ہیں، انسان دوسرے افریقن ممالک میں بھی رہتے ہیں، انسان عراق میں بھی رہتے ہیں، انسان افغانستان میں بھی رہتے ہیں، انسان پاکستان میں بھی رہتے ہیں، انسان ان چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ بھی رہتے ہیں، لیکن آج بنیادی سطح پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انسانیت بنیادی طور پہ زوال کا شکار ہے۔ اور جب ہم اس کے فرد ہونے کی حیثیت سے، اس کے انڈیویجول ہونے کی حیثیت سے اس کے زوال کا احاطہ کرتے ہیں، تو ہم تھوڑا سا اس کے بیک گراؤنڈ میں جاتے ہیں کہ انسان کا جو شرف ہے وہ کس چیز سے قائم ہے، اور انسان کی سوسائٹی وہ کیا چیز ہے۔ آپ جب کسی چیز کو سوسائٹی کہتے ہیں تو سوسائٹی بنیادی طور پہ فرد سے جنم لیتی ہے۔ اس ہال سے اگر ہم تمام لوگ باہر چلے جائیں تو اس ہال کی کوئی سوسائٹی نہیں ہے، اس ہال کا کوئی معاشرہ نہیں ہے۔ اگر ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں تو اس ہال کا معاشرہ قائم ہے۔ اگر ایک آدمی بھی اس ہال میں بیٹھا ہے تو اس ہال کا ایک معاشرہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سوسائٹی بیس آن انڈیویجول، کہ فرد کے اوپر سوسائٹی کی بنیاد ہے، جس طرح علامہ اقبال کہتے ہیں کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، کہ فرد کے ساتھ سوسائٹی تشکیل پاتی ہے، فرد کے ساتھ سوسائٹی بنتی ہے۔ اور جب ہم انسانی زوال کہتے ہیں تو اس کی ایک دوسری ٹرم یہ بھی بنتی ہے کہ یہ فرد کا زوال ہے۔
اور جب ہم فرد کا جائزہ لیتے ہیں کہ فرد کیا چیز ہے تو آپ دیکھیے آپ مجھ کو احمد علی کب تک کہیں گے؟ میری فردیت کا یہاں سے اندازہ لگائیے کہ میں ایک فرد ہوں، میں ایک انسان ہوں، میرے نام سلطان احمد علی ہے، آپ مجھے سلطان احمد علی کب تک کہیں گے؟ جب تک میرے جسم میں روح ہے اس وقت تک آپ مجھے میرے نام سے پکاریں گے، آپ مجھے سلطان احمد علی کہیں گے، لیکن جب میرے جسم سے روح نکل جائے گی اس کے بعد آپ میں سے کوئی بھی مجھے میرے نام سے نہیں پکارے گا، میرے والدین، میرے بیوی بچے، میرے بھائی، میری بہنیں، میرے رشتہ دار، میرے دوست، وہ بھی مجھے میرے نام سے نہیں پکاریں گے، بلکہ کوئی بھی یہ نہیں کہے گا کہ یہ احمد علی پڑا ہے، سب یہی کہیں گے کہ یہ ڈیڈ باڈی ہے، سب یہی کہیں گے کہ یہ میت ہے، پہلے میں آتا تھا، میں جاتا تھا، جب روح نکل گئی پھر میت کو لے جا رہے ہیں، میت کو لے آ رہے ہیں، پہلے میں نہ آتا تھا، پہلے میں کپڑے پہنتا تھا، اب میت کو غسل دے رہے ہیں، اب میت کو کفن پہنا رہے ہیں، پہلے احمد علی جب بیمار ہوتا تھا تو احمد علی کے لیے دعا کرتے تھے کہ احمد علی کے لیے دعا کریں، آج جب جسم سے روح نکل گئی ہے تو آپ کیا کہتے ہیں؟ ثنا اللہ تعالی کے لیے دعا، درود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور دعا واسطے حاضر احمد علی کے، دعا میت کے لیے۔ تو اگر کسی نے جا کے کفن کا کپڑا سرکایا اور اس نے دیکھا، اس نے کہا کہ چہرہ وہی ہے جسے 8 گھنٹے پہلے احمد علی کہہ رہے تھے، آنکھیں وہی ہیں، خد و خال وہی ہیں، جسم وہی ہے، جسامت وہی ہے، سب کچھ وہی ہے، کون سا ریولوشن آیا ہے 8 گھنٹوں میں کہ آپ اسے احمد علی ماننے کو تیار نہیں، سوری آپ اسے میت کہتے ہیں؟ وہ ریولوشن یہ آیا کہ وہ روح میرے جسم سے پرواز کر گئی، وہ روح میرے جسم سے نکل گئی، تو آپ مجھے احمد علی نہیں مان رہے، آپ مجھے میت کہتے ہیں۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ احمد علی کون ہے؟ احمد علی یہ جسم ہے یا احمد علی اس جسم کے اندر پوشیدہ ہے؟ احمد علی اس جسم کے اندر پوشیدہ ہے، احمد علی یہ باڈی نہیں ہے، احمد علی اس کی روح ہے۔ اگر اس باڈی کا نام احمد علی ہے تو پھر یہ باڈی سامنے پڑی ہے، جنازے کی نیت کرتے وقت آپ دعا واسطے حاضر احمد علی کے کہیں گے کہ میت تو حاضر ہے، روح حاضر نہیں ہے، جس لیے آپ کہتے ہیں کہ دعا میت کے لیے۔ پتہ چلا کہ انسان کا جو شرف ہے، انسان کی جو سپریمیسی ہے، وہ انسان کی روح کی وجہ سے ہے، انسان کے جسم کی بھی ایک وجہ ہے، لیکن بنیادی وجہ وہ انسان کی روح کی ہے۔ میں اس کے جسم کے شرف کا انکار نہیں کر رہا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کی جو شرف ہے، یہ اس کی جو فضیلت ہے، وہ اس کی روح کی وجہ سے قائم ہے۔ اور پھر میں اس کے اوپر ایک دوسری ایگزامپل آپ کو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک عورت ہے، اس کے بطن سے 2 بچے جنم لیتے ہیں، ٹوئنز، وہ ایک ہی باپ کی اولاد ہیں، ایک ہی ماں کے بطن سے پیدا ہوتے ہیں، ایک مردہ حالت میں پیدا ہوتا ہے، ایک سانس بھی نہیں لیتا، شریعت اسلامی کی روح سے اس مردہ حالت میں پیدا ہونے والے بچے کو غسل نہیں دیا جاتا، باضابطہ کفن نہیں دیا جاتا، اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھی جاتی، اور اس کو باضابطہ جسے ہم کہتے ہیں کہ ایک پروٹوکول کے ساتھ، ایک مقرر شدہ طریقہ کار کے مطابق اس کی تدفین نہیں کی جاتی، اس کو ویسے ہی دفنا دیا جاتا ہے۔ دوسرا بچہ اسی ماں کے بطن سے پیدا ہوا، لیکن اس کو اس نے چند سانسیں لی پیدا ہونے کے بعد، چند گھڑیاں وہ زندہ رہا، اس نے بھی کوئی لمبی عمر نہیں پائی، لیکن اس کو غسل دیں گے،
کفن دیں گے, اس کا جنازہ پڑھیں گے, اور اس کی باضابطہ طریقہ کار کے مطابق تدفین ہوگی. ان دونوں کے درمیان کون سا ایسا فرق آپ کو نظر آیا کہ جس نے, جس فرق نے ان میں اتنا زیادہ ان کے احترام میں ایک چیز کو واضح کیا کہ ایک کو آپ نے غسل نہیں دیا, کفن نہیں دیا, جنازہ نہیں پڑھایا, باضابطہ طریقہ کار کے مطابق اس کی قبر نہیں کھودی, اس میں اسے باضابطہ طریقہ کار کے مطابق نہیں دفنایا, جبکہ دوسرے کو آپ نے غسل بھی دیا, کفن بھی دیا, جنازہ بھی پڑھا اور ایک پروٹوکول کے ساتھ اس کی تدفین کی. تو فرق یہ ہے کہ جو بچہ مردہ حالت میں پیدا ہوا تھا اسے اس لیے وہ سب چیزیں نہ مل سکیں کیونکہ ایک لمحے کے لیے بھی اس کے جسم میں روح داخل نہیں ہوئی اس دنیا میں آ کے. اور جس کو یہ تمام چیزیں ملی وہ اس لیے ملی کہ چاہے چند لمحوں کے لیے ہی صحیح اس کے جسم میں روح داخل ہو گئی تھی. تو بنیادی طور پہ جو انسان کی تکریم ہے, بنیادی طور پہ جو انسان کی عظمت ہے, بنیادی طور پہ انسان کا جو شرف ہے, وہ جسم کی وجہ سے ہوا یا روح کی وجہ سے ہوا؟ وہ اس کی روح کی وجہ سے ہوا. آپ اس کے اوپر ایک تیسری ایگزامپل لیجیے. مثلا ایک نوجوان ہے, وہ اپنے گھر کا کرتا دھرتا ہے, وہ اپنے گھر کا سارا نظام چلاتا ہے, وہ فیملی کو لک آفٹر کرتا ہے, وہ روزی کما کے لاتا ہے, بچے اس سے پڑھتے ہیں, سارا کچھ وہی برداشت کر رہا ہے. اللہ کی رضا سے, اللہ کے حکم سے اس کی موت واقع ہو جاتی ہے, اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو اس کے گھر والے, اس کے عزیز و اقارب, اس کے رشتہ دار, اس کی ماں, اس کے باپ, اس کی بہنیں, اس کا بھائی, اس کی بیوی, اس کے بچے, وہ اس کی میت کو کتنی دیر تک اپنے گھر میں برداشت کریں گے؟ 8 گھنٹے, 10 گھنٹے, 1 دن, 2 دن, زیادہ سے زیادہ کتنا رکھ لیں گے؟ کتنی دیر اس پہ اشک بہا لیں گے؟ کتنی دیر اس کا نوحہ کر لیں گے؟ بالآخر وہ اسے تہ خاک کریں گے, نہیں کریں گے, لوگ شور شرابہ ڈالیں گے کہ میت تعفن پھیلائے گی, میت بدبو چھوڑ جائے گی, اسے جلدی دفن کرو, خراب ہو جائے گی. لیکن ایک آدمی ہے, ان کی 120 سال عمر ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے بزرگوں کا سایہ ہمارے اوپر قائم رکھے. میں کوئی تذکیر یا تذویر کے لیے نہیں, صرف ایک بات سمجھانے کے لیے میں یہ اگزامپل دے رہا ہوں. اور ویسے بھی عربک گرامر کا ایک اصول ہے کہ مثال مثل کی غیر ہوتی ہے. تو ایک بزرگ ہے, 120 سال ان کی عمر ہے, وہ بول نہیں سکتے, سن نہیں سکتے, اپنی مرضی سے کھا نہیں سکتے, اپنی مرضی سے پی نہیں سکتے, حرکت نہیں کر سکتے, سوچ نہیں سکتے, لیکن ان کی سانسیں چل رہی ہیں, وہ کوئی کام نہیں کر سکتے. ہو سکتا ہے ان کی فیملی کا ان کے اوپر کچھ خرچہ ہو رہا ہو. تو کیا دنیا کی کوئی اخلاقیات, دنیا کا کوئی مذہب اس بزرگ کو, اس 120 سال عمر کی اس شخصیت کو تہ خاک کرنے کی اجازت دے گا؟ کبھی نہیں دے گا. کیوں کہ ابھی تک اس کی سانسیں چل رہی ہیں, ابھی تک اس کے اندر وہ جوہر موجود ہے جو اسے زندہ رہنے کا حق دیتا ہے, اور جو اسے نہ جلائے جلا دینے کی اجازت دیتا ہے, نہ اسے دفنا دینے کی اجازت دیتا ہے. اور وہ شرط کیا ہے؟ وہ شرط اس کی روح ہے. اور وہ نوجوان جس کی میت کو دفنانے کی جلدی, جس کے جسم کو دفنانے کی جلدی ہر کسی کو ہے, وہ کیوں ہے اس جوان میت کو دفنانے کی جلدی؟ کیوں کہ اس کے جسم سے روح نکل گئی ہے. تو بنیادی طور پہ جو انسان کا شرط اور انسان کی تکریم بنتی ہے وہ انسان کی روح کی وجہ سے ہے. اگر روح جسم میں ہے تو ہمارے تمام شرف وہ قائم ہیں, ہمارے تمام رائٹس وہ قائم ہیں, ہمارے تمام حقوق وہ قائم ہیں. لیکن جب روح نکل جاتی ہے تو اس کے بعد ہمارے وہ رائٹس ختم ہو جاتے ہیں, ہمارے وہ حقوق نہیں رہتے,
ہمارا وہ پریولیج نہیں رہتا، ہمارا وہ احترام نہیں رہتا. اس کی وجہ وہ بنیادی طور پہ یہی ہے کہ انسان کی انسانیت کا جو شرف ہے وہ اس کی روح کی وجہ سے ہے، آدمی کی آدمیت کا جو شرف ہے وہ اس کی روح کی وجہ سے ہے، اور فرد کی فردیت کا جو شرف ہے وہ اس کی روح کی وجہ سے ہے. اب اس میں قرآن سے ایک مثال لیجئے کہ حضرت آدم علیہ السلام مسجود ملائک ہیں جنہیں فرشتوں نے سجدہ کیا. تو حضرت آدم کا جو جسم تھا وہ 120 سال تک، مختلف مفسرین قرآن نے لکھا ہے کہ 120 سال تک مکہ اور طائف کے درمیان افتادہ رہا. 40 سال گیلی ہوئی مٹی، 40 سال گوندی ہوئی مٹی امام مسنون، 40 سال کنکتی مٹی سلسال، 40 سال کے تین دورانی حضرت آدم کے جسم پہ گزرے. 120 سال تک ملائکہ دیکھتے رہے کہ خلیفۃ اللہ کا وجود بن رہا ہے، کسی فرشتے نے جا کے حضرت آدم کے جسم کو سجدہ نہیں کیا. حضرت آدم کا جسم تیار ہو چکا لیکن ملائکہ نے ابھی تک اس کو سجدہ نہیں کیا. کیوں؟ اس لیے کہ فرشتے انتظار میں کھڑے ہیں کہ اللہ کا ایک حکم ابھی پورا ہونا ہے. سجدہ اس وقت کریں گے جب آدم کی آدمیت پوری ہو جائے گی، جب انسان کی انسانیت کی تکمیل ہو جائے گی. اور وہ تکمیل کب ہوگی؟ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ، جب میں اس میں روح کو پھونکوں تب تم نے اس کو سجدہ کرنا ہے. جب تک روح نہیں پھونکی گئی حضرت آدم کے جسم کو ملائکہ نے سجدہ نہیں کیا، حضرت آدم کے جسم کو فرشتوں نے سجدہ نہیں کیا. فرشتوں نے اس وقت آدم کو سجدہ کیا جب آدم میں روح پھونک دی گئی، خالی جسم کو تو انہوں نے سجدہ نہیں کیا تھا. جس طرح مولانا رومی اس کے اوپر ہمیں ایک ایگزامپل دیتے ہیں کہ گر نبوذ ذات حق اندر وجود، آپ اگل را کہ ملک کر دی سجود. کہ اگر ذات حق، گر نبوذ ذات حق اندر وجود، اگر روح کا وہ جوہر انسان کے وجود میں نہ ہوتا، آب و گل را کہ ملک کر دی سجود، مٹی اور پانی کو فرشتے کس طرح سجدہ کرتے. تو یہ بنیاد جو ہے انسان کی، بنیاد جو ہے انسان کی انسانیت کی، وہ اس کی روح کے اوپر قائم ہے. اس کی روح اس کے حقوق مقرر کرواتی ہے، اس کی روح اس کی فضیلت مقرر کرتی ہے، اس کی روح اس کا شرف مقرر کرتی ہے. اگر اسے نکال دیں تو پھر نہ بادشاہ کی حیثیت رہ جاتی ہے نہ غلام کی، نہ والد کی حیثیت رہ جاتی ہے نہ بیٹے کی، نہ سردار کی حیثیت رہ جاتی ہے نہ کسان کی، نہ امیر کی حیثیت رہ جاتی ہے نہ غریب کی. یہ تمام حیثیتیں اگر قائم رہتی ہیں، کوئی کسی کی اشرف حیثیت ہے، کسی کی کمتر حیثیت ہے، وہ سب حیثیتیں، یہ سب طبقات یہ روح کی بدولت قائم رہتی ہیں. اس لیے آج ہمیں بنیادی چیز یہ دیکھنے کی ہے کہ ہماری اس معاشرتی زندگی میں ہمارا تعلق ہمارے اس میٹیریلسٹک باڈی کے ساتھ اور ہماری اسپرچل باڈی کے ساتھ وہ کتنا ہے. بنیادی طور پہ اگر آپ دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک ترازو کی طرح بنایا ہے. انسان کے دو پلڑے ہیں، ایک پلڑے میں اس کا روحانی وجود ہے، اس کے روحانی تقاضے ہیں، اس کے روحانی حقوق ہیں، اس کے روحانی فرائض ہیں، اس کے روحانی عذاب ہیں. دوسرے پلڑے میں انسان کا روحانی مادی وجود ہے، اس کے مادی حقوق ہیں، اس کے مادی فرائض ہیں، اس کے مادی عذاب ہیں، اس کے مادی تقاضے ہیں. اور یہ دونوں پلڑے جب تک برابر نہیں ہوتے، جب تک ایک ساتھ نہیں چلتے، اس وقت تک ایک بیلنسڈ انڈیویجول آپ کسی کو نہیں کہہ سکتے جب تک یہ دونوں چیزیں برابر نہ ہوں. انڈیویجول بیلنس ہوتا ہی اس وقت ہے جب اس کے مادی تقاضے اور اس کے روحانی تقاضے وہ دونوں برابر ہو جائیں، وہ دونوں ایک طرح ان دونوں کو وہ ٹریٹ کرے. اب آپ دیکھیے کہ اگر انڈیویجول اپنی شخصیت کے اندر وہ عدم توازن کا شکار ہے، اس کی اپنی شخصیت میں توازن برقرار نہیں رہا،
تو سوسائٹی آپ کو کیسے نظر آئے گی؟ کیونکہ سوسائٹی تو افراد کے اجتماع کا نام ہے. اگر افراد, اگر فرد ہی عدم توازن کا شکار ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ پوری کی پوری سوسائٹی عدم توازن کا شکار ہے. اب سوسائٹی کو سدھارنے کے جو مختلف طریقے ہیں, جن میں سوسائٹی کو بحیثیت مجموعی سدھارنے کے بھی ہیں, وہ اس کے پولیٹیکل اسپیکٹس میں آ جاتا ہے, وہ اس کے دیگر سوشل اسپیکٹس میں آ جاتا ہے, وہ اس کے مختلف معاشی تناظرات اس کے بن جاتے ہیں, اس کے بہت سارے اخلاقی تناظرات بن جاتے ہیں, اس کے بہت سارے تہذیبی تناظرات بن جاتے ہیں. لیکن میں خالصتاً اصلاح معاشرہ کے جو روحانی تناظر ہیں اور جو جن کا تعلق انسان کی فطیت کے ساتھ ہے, اس کی انڈیویجویلٹی کے ساتھ ہے, میں صرف ان کے اوپر بات کر رہا ہوں. تو اس لیے یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ ایک متوازی معاشرے کے لیے ایک معتدل اور بیلنس انڈیویجول بنا جائے. جب تک ہم ایک معتدل اور بیلنس, جس کی مادیت, جس کی روحانیت وہ برابر طور پر ٹریٹ نہیں ہو رہی, جب تک ہم یہاں تک نہیں آتے, اس وقت تک ہماری سوسائٹی میں جو ہماری انسانی زوال ہے اس کو کم کرنے میں ہمیں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا رہے گا. اور آپ دیکھ لیجئے, آپ کو یہ فرق ایک کلچر سے نظر آئے گا, ایک نفسیاتی اور سماجی رویے سے آپ کو یہ نظر آئے گا, ایک سیاسی رویے سے آپ کو نظر آئے گا. آپ مغرب میں دیکھیے, ہماری اکانومی چلنی چاہیے, ہمارے بینک چلنے چاہیے, ہماری گاڑیاں چلنی چاہیے, ہماری ملٹی نیشنل کمپنیز چلنی چاہیے, ہمیں تیل ملنا چاہیے. ایفرو ایشینز اگر غرق ہوتے ہیں ہو جائیں, وہ تباہ ہوتے ہیں ہو جائیں, کوئی فکر نہیں, ان پہ بمباری کر دو, جنگ مسلط کر دو ان کے اوپر, ڈرون چلا دو وہاں پہ, سکٹ پھینکو وہاں پہ, کارپیٹ بومنگ کرو وہاں پہ. کانگو کے لوگوں کو یہ حق نہ دو کہ وہ اپنا ڈائمنڈ اپنی کانوں سے نکال کے اپنے ملک کے لیے استعمال کرے, نکال دو وہاں پہ سارے, لے آؤ امریکہ میں, لے آؤ, لے آؤ یورپ میں, لے آؤ. یہ وہ سماجی رویہ ہے جو ایک عدم توازن فرد کی سوچ سے پیدا ہوتا ہے. جو فرد عدم توازن کا شکار ہے, یہ اس کی سوچ سے یہ چیز پیدا ہوتی ہے کہ میرا ریڑا چلنا چاہیے, اور کوئی غرق ہوتا ہے ہو جائے, اور کوئی ہلاک ہوتا ہے ہو جائے, کوئی قوم ڈوبتی ہے ڈوب جائے. اور یہ رویہ ہر اس فرد میں ہوتا ہے, یہ رویہ ہر اس قوم میں ہوتا ہے جو عدم توازن کا شکار ہوتی ہے, اور جس کے دل میں انسانیت کا وہ درد نہیں پھوٹتا کہ جو انسانیت کی قدر آ جانے کے بعد انسان کے اندر پھوٹتا ہے. اس لیے آج ہماری بنیادی اور پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم خود اپنی شخصیت کے اندر سے اپنی تعمیر کریں. جب تک آپ کی شخصیت سٹیبل نہیں ہوتی, اس وقت تک آپ کسی بھی جگہ پہ جا کے وہ سٹیبل نہیں ہوتے, آپ کسی بھی جگہ پہ جا کے وہ مستحکم نہیں ہوتے. اور اس میں آخر میں جو میں گزارش کرنا چاہوں گا, وہ علامہ اقبال کا ایک پیغام ہے جو انہوں نے ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹس ان اسلام میں دیا, جو میں سمجھتا ہوں کہ میرے آج کے اگر آپ اسے میسج کے طور پہ سمجھیں تو وہ بھی وہی ہے جو اقبال نے وہ لفظ کہے کہ ہیومینٹی نیڈز تھری تھنگز ٹوڈے, اسپرچل انٹرپریٹیشن آف یونیورس, اسپرچل ایمینسیپیشن آف انڈیویجول, اور تیسری انتہائی اہم چیز جس کا تعلق ہمارے حق کے رائے دہی کے ساتھ بھی ہے, اور جس کا تعلق ہمارے سماجی رویے کے ساتھ اور ہمارے سیاسی رویے کے ساتھ بھی ہے, کہ عالمگیر سطح کے ایسے بنیادی قوانین وضع کیے جائیں جن کی بنیادیں روحانیت کے اوپر ہوں. آج اگر یہ چیزیں ہم انسانیت کو پرووائڈ نہیں کرتے, ہمارے زوال کا یہ سفر رکنے کی طرف, تھمنے کی طرف یا ختم ہونے کی طرف نہیں جائے گا. اگر ہم اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں, اگر ہم اپنے اس انسانی زوال سے باہر آنا چاہتے ہیں, اگر ہم اپنے اس معاشرتی زوال سے باہر آنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے ہمیں ایک معتدل فرد بننا ہوگا, اور اپنے اندر سے اپنی شخصیت کی تعمیر کرنی ہوگی,
جس طرح علامہ اقبال فرماتے ہیں، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن، اپنے اندر تو جان، آ جانک چاکے گریباں میں بھی کبھی، کیس تو لیلا بھی تو، صحرا بھی تو، محمل بھی تو، آرزو کس چیز کی آوار رکھتی ہے تجھے، راہ تو راہ رو بھی تو، رہبر بھی تو، منزل بھی تو. انسان اگر اپنے اندر تو جانکے، سب کچھ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا ہے، اور یہ اپنی شخصیت کی تعمیر اپنے اندر سے ہی کر سکتا ہے، اور یہی وہ جذبہ ہے جو قوموں کو آگے لے کے بڑھتا ہے، اور یہی وہ جذبہ ہے جو جذبہ ہمیں حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے ان غلاموں میں اور ان ماننے والوں میں نظر آتا ہے جو اگرچہ حبشہ کے بظاہر کالے تھے، غلام تھے، لیکن جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، خود آگاہی انسان کی اپنی شخصیت سے نکلتی ہے، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی. انسان اپنے اندر سے جب اپنے آپ کو مضبوط محسوس کرتا ہے، انسان اپنے اندر سے جب مستحکم ہو کے باہر نکلتا ہے، تو دنیا کے طوفان پھر اس کے قدموں میں لغزش نہیں لا سکتے، پھر اس کے پائے ثبات کو اکھڑنے نہیں دیتے. لیکن جو شخص اپنے اندر سے ہی کمزور ہے، باہر وہ لاکھ لگی چھپڑی باتیں کر لے، وہ لاکھ ادارے تعمیر کر لے، وہ لاکھ جو مرضی کر لے، لیکن اس کے پاؤں میں لغزش بھی رہتی ہے، اس کے پاؤں میں عدم استحکام بھی رہتا ہے، اور وہ خود بھی عدم توازن کا شکار رہتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی شخصیت کی تعمیر کے لیے، اپنی شخصیت کی تشکیل کے لیے، اور اپنی شخصیت کے استحکام کے لیے اپنے اندر سے اس چیز کو ابھاریں، اور اپنے اندر سے اس چیز کو زندہ کریں. اگر ہم زندہ کر دیتے ہیں، اگر ہم بیدار کر لیتے ہیں، ہمارا معاشرہ بھی مستحکم ہو جائے گا، اور ہم خود بھی مستحکم ہو جائیں گے، اور اس سوال سے بھی ایک بڑی حد تک ہم باہر آ جائیں گے. میں ایک بار پھر آپ تمام کا مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے برداشت کیا اور آپ یہ میسج سننے کے لیے یہاں پہ تشریف لائے. تھینک یو.